میں اسمبلی کے قواعد و انضباط کے مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 56 کے تحت ذیل تحریک استقاق کا نوٹس دیتا ہوں۔ تحریک ہے کہ مورکا 15 اگست کو میں نے اپنے علاقے واشک جا رہا تھا کہ رستے میں ناک چیک پوسٹ پر گاڑی کی قطار لگی ہوئی تھی۔ اس بارے میں پوچھا گیا تو بتایا گیا کہ لیوی دلکار ان سے پیسے لے رہے ہیں۔ لیوی دلکاروں نے اس سے بارے میں وضاحت کرنے کو کہا کہ کس چیز کے پیسے لے جا رہے ہیں۔ لیوی دلکاروں نے جواباً کہا کہ تحصیلدار کے حکم کے مطابق پیسے لے رہے ہیں۔ تحصیلدار کو اس کے بارے میں وضاحت کے لیے بلایا گیا۔ تحصیلدار نے آتے ہی جارحانہ رویہ اختیار کرتے ہوئے بد کلامی سے پیش آئی۔ تحصیلدار کی موجودگی میں لیوی دلکار نے براہ راست فائرنگ شروع کر دی، لیکن اللہ کی فضل سے میں مجرانہ طور پر بچ گیا۔ بحیثیت ایک ممبر میرا استحقاق مجرور ہوا ہے، لہذا تحصیلدار لیوی دلکاروں کے خلاف تدبی کاروائی عمل میں لاتے ہوئے میرے تحریک استحقاق کو استحقاق کمیٹی کے حوالے کیا جائے۔ نائب تحصیلدار یہ بھی الگ مجھے جناب اسپیکر صاحب آئی جی ایف سی نے کہا، جنرل سرفراز صاحب نے کہتا ہے جا کے صدقہ خیرات دے دو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نیا زندگی دیا۔ ابھی ہمارے معزز اسمبلی، ہمارے سارے ایم پی اے، ہمارے حضرات سارے بیٹھے ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب، بہت دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہوں، آج میرا ساتھ یہ ہوا ہے، کل آپ لوگ بھی ایم پی ہیں، آپ لوگ کبھی اوپر ہو، سب کے ساتھ ہوا ہے، ادھر کوئی نہیں بچا۔ یہ مگر ہوا ہے جناب اسپیکر صاحب، یہ ہوا ہے، مگر آج تک کسی نے یہ بات اٹھ کے نہیں کہا ہے کہ ہمیں افسوس ہے آپ کے اوپر ہوا ہے۔ انشاءاللہ ہم اس سے آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، حق کے ساتھ ہیں انشاءاللہ۔ ہاں، اگر خدا نہ خواستہ جناب اسپیکر صاحب، یہ جو ضیاء صاحب نے 2 دن پہلے یہ نائب تحصیلدار کا رپورٹ مجھے اسمبلی میں دکھایا، یہ اکرام سیاپاد، اکرام بدماش نے، اس کو بولو یہ قرآن پہ ہاتھ رکھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے، کہ اس میں جو آپ نے لکھا ہے یہ اسی طرح ہے یا نہیں ہے، پھر اس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا۔ قرآن پہ ہاتھ رکھے، پھر پتہ چلے گا اس میں، اس پہ مجھے بھی ادھر کھڑا کرے اور میں بھی قرآن پہ ہاتھ رکھتا ہوں کہ میں سچ بول رہا ہوں یا میں جھوٹ بول رہا ہوں۔ ایسا تومت، ایسا خلیص بات کرنا ایم پی اے، میں عوامی نمائندہ ہوں، عوامی نمائندہ ہٹ کے جناب اسپیکر صاحب، اللہ نے مجھے ایک عزت دیا، میں ایک قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں، الحمدللہ میرا ایک والد کا ایک پہچان ہوا ہے، میرے ایک قبیلے کا ایک پہچان ہوا ہے۔ میں دل سے یہ کہہ رہا ہوں جناب اسپیکر صاحب کہ ابھی جو سی ایم آئی ٹی ٹیم بنا ہوا ہے، آپ لوگ ایم پی اے بھی آئیں اس میں بیٹھیں، اس میں ابھی سی ایم آئی ٹی ٹیم کو، آج مجھے سی ایم آئی ٹی ٹیم نے کہا، میں سی ایم آئی ٹی ٹیم جا کے جو کرپشن ہوا ہے، بلڈنگ روڈیں، اس کا تحقیقات کریں۔ آپ ایسا جناب اسپیکر صاحب، یہ میرا استحقاق مجرور کیا ہوا، آج جو اسمبلی میں اس کا کمیٹی ہے، اس کو آپ مہربانی کریں جناب اسپیکر صاحب، اس کو دے دیں، اس کا کمیٹی کو دے دیں جناب اسپیکر صاحب، آپ اس میں لائیں، استحقاق کمیٹی میں لائیں۔ میں نے جمع سر، میں نے اسی دن میں نے سیکرٹری صاحب کو دیا سر۔